من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قرآن تعلیمات پر مبنی پروگرام انسان قرآن کی نگاہ میں اس سلسلے کا آٹھواں درس کا آغاز اللہ تبارک و تعالیٰ کے بابرکت کلام سے ہوا چاہتا ہے. میں درخواست گزار ہوں ننے کاری جناب حسن دریاب سے کہ وہ آئیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے بابرکت کلام سے ہمارے قلوب کو منور فرمائے. بر محمد وال محمد صلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين. والقرآن نقل من المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. صدق الله العلي العظيم. محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد. حضرات گرامی ایک اعلان سماعت فرمائیے گا. جیسا کہ روزانہ کی بنیاد پر یہ اعلان کیا جاتا ہے کہ 8:30 سے 9 بجے کے دوران جو دورانی ہیں اس وقت تک اپنی حاضری کو یقینی بنائیے گا. 9 بجے کے بعد آنے والے خواتین و حضرات جو بھی عذر پیش کریں گے وہ ناقابل قبول ہوگا. آپ سے التماس ہے کہ وقت کی پابندی کے ساتھ 8:30 سے لے کے 9 بجے تک تشریف لائیے گا اور اس دوران میں ہی جو ہے وہ اسٹیمپیں لگی جائیں گی. ادارہ التمدید اور لاہور اناؤنسمنٹ الرٹ سروس کے زیر اہتمام مفاہیم نماز. نماز کا لفظی اور محاورتی اردو ترجمہ تصویری انداز میں سیریز کا آغاز انشاءاللہ 11 ماہ رمضان سے بذریعہ واٹس اپ کیا جا رہا ہے. جو افراد اس سے استفادہ حاصل کرنا چاہیں, اس سیریز میں شامل ہونا چاہیں, وہ نمبر نوٹ فرما لیجئے گا 03002 0322 497 1214. دوبارہ سنیے گا 03224971217. اس پر اپنا نام درج کیجیے گا اور اپنے شہر کا نام بھی جو ہے وہ لازمی درج کیجیے گا. تھرڈ ڈیز ورکشاپ یوتھ امیج آف اسلام اینڈ میڈیا. اسپیکر شیخ علی چاولہ, حوزہ علمیہ قم آف ایران. 21 مئی 2019 آنورڈ 15 رمضان. سوشل میڈیا اینڈ سوشل تھریٹس 22 مئی 2019. سوشل میڈیا اینڈ اسپرچل تھریٹس آن 16 رمضان. کیا واٹس ایپ کا نمبر میں بتاتا ہوں آپ کو, 03 یہ واٹس ایپ کا نمبر دوبارہ نوٹ فرما لیجیے گا جی 03224971217. 23 مئی 2019 سافٹ وار اگینسٹ اسلام آنورڈ 17 رمضان.
वेन्यू एट कौमी मरकज 15 शाह जमाल नियर फातिमा मेमोरियल हॉस्पिटल, टाइमिंग 9 to 10:30 PM बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावात। अल्लाहुम्मा सल्ल अला मोहम्मद। तलावत कलाम पाक के लिए दरख्वास्त गुजार हूँ नन्हे कारी जनाब शाह ज़ैब अली साहब से कि वो आएँ और अल्लाह तबारक व तआला के बाबरकत कलाम से हमारे कुलूब को मुनव्वर फरमाएं। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावात। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم. محمد وآل محمد صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. मैं ऐलान दोबारा किए देता हूँ इदारा तंजील और लाहौर अनाउंसमेंट अलर्ट सर्विस की मुश्तरका काविश। मफाहिम नमाज, नमाज का लफ्जी और मुहावराती उर्दू तर्जमा के साथ तस्वीरी अंदाज में सीरीज़ का आगाज़ इंशाल्लाह 11 माह रमज़ान मुबारक से बदरिया व्हाट्सएप किया जा रहा है। सीरीज़ में शामिल होने के लिए नंबर नोट फरमा लीजिएगा 03004971217। अपना नाम और शहर का नाम जो है वो लाजमी जो है इस पर तहरीर कीजिएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. صلوات الله صل على ऐ ईमान वालों, तुम पर रोज़े फ़र्ज कर दिए गए जिस तरह के तुमसे पहली उम्मतों पर फ़र्ज किए गए थे ताकि तुम मुत्तकी और परहेजगार बन जाओ। इस्लामी तालीमात पर मबनी कुरानी तालीमात पर मबनी प्रोग्राम प्याम वही यकीनन अपने आखिरी मराहल में है। पहले 4 दिन इसका जो मौजू था इंसान कुरान की निगाह में, फिर इंसान का ख़ुद के साथ रबता, और आज जो मौजू होगा इंशाल्लाह कल की तरह कि इंसान का जो रबता है इन चीज़ों के साथ उसके कमालात और सवाल के जो असवात हैं वो किबला बयान फरमाएंगे। मैं दरख्वास्त गुजार हूँ किबला डॉक्टर मौलाना मोहम्मद अली फजल साहब से कि वो आएँ और आज के दर से मुफसल बयान फरमाएं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, हैदरी, हुसैनियत, हुसैनियत, यजीदियत, यजीदियत, बर मोहम्मद अहले बैत मोहम्मद बुलंद तरीन सलावात। सवालों में जाके सब
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب قلوب العالمين أبي القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، لا سيما بقية الله في الأرضين، روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول اذا دعاكم لما يحييكم. درود پڑھے محمد وآل محمد پہ. ایک دفعہ پھر بھی بابا زبلان، درود پڑھے محمد وآل محمد پہ. سلسلہ گفتگو کا آج آٹھواں مرحلہ، آٹھویں گفتگو. آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ خداوند عالم نے جب انسان کو اس کائنات میں بھیجا، توجہ سے سنیے گا، ایک دفعہ پھر بھی درود پڑھے محمد والے محمد پہ. جب خداوند عالم نے انسان کو اس کائنات میں بھیجا تو دو اہم رابطوں کے ساتھ بھیجا. ایک رابطہ کہ جو اس کا اپنے پروردگار کے ساتھ ہے، اور ایک وہ رابطہ کہ جو اس کا اپنی ذات کے ساتھ ہے. وہ رابطہ کہ جو اس کا اپنے پروردگار کے ساتھ ہے، قرآن کی آیات کے ذیل میں آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ وہ تب تک بحال نہیں ہو سکتا جب تک کہ انسان اپنی فطرت کی طرف لوٹ نہ جائے. انسان کے فطرت کی طرف لوٹنے کے موارد کیا ہیں آپ کی خدمت میں عرض کر چکے. دوسرا رابطہ انسان کی اپنی ذات کے ساتھ کہ جو تین طرح سے متصور ہے، اس کو تین طرح سے ویژولائز کیا جا سکتا ہے، تصور کیا جا سکتا ہے، سوچا جا سکتا ہے کہ کس طرح سے انسان کا اپنی ذات کے ساتھ رابطہ ممکن ہے. تاکہ ایک دفعہ انسان کا اپنی ذات کے ساتھ رابطہ، بدن اور روح کا رابطہ ہے، مادے اور مجرد کا رابطہ ہے، ایک دفعہ یہی انسان اپنی ذات کے ساتھ رابطہ اس کا اجتماعی ہے، آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ جہاں پر یہ کسی دوسرے انسان کے ساتھ تعلق رکھتا ہے، نسبت رکھتا ہے، دوست کی نسبت رکھتا ہے، کلاس فیلو کی نسبت رکھتا ہے، اس کے علاوہ شریک کی، پارٹنر کی، بہت ساری نسبتیں ہیں کہ جو آپ کی معاشرے کے ساتھ ایک رابطے کو استوار کرتی ہیں. اس کے اندر چند اصول ہیں آپ کی خدمت میں عرض کیے کہ جب تک ان اصولوں پر انسان گامزن نہ رہے، اس کائنات سے، اس معاشرے سے فساد ختم نہیں ہو سکتا. تیسرا رابطہ کہ جو آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ جو سب سے اہم رابطہ ہے، کہ جس کے اوپر تمام رابطوں کی بنیادیں ہیں، کہ جہاں پر انسان کی اپنی روح کے اندر یا اپنے نفس میں جو صفات موجود ہیں کہ جو پروردگار نے اس کو عطا کی ہیں، ان کا آپس کا رابطہ، اس رابطے کے اندر انسان بہت سارے مقامات پر تعارض دیکھتا ہے. آپ کو عرض کیا آپ کی خدمت میں کہ انسان اپنے علم و ادراک کے ذریعے اس تعارض کو حل کرتا ہے، ان کمپلیکیشنز کو حل کرتا ہے، وہ جتنی بھی وہاں پر گنجلیں ہوتی ہیں ان کو حل کرتا ہے. انسان کے خداوند عالم نے جب اس کو علم عطا کرنے کی صلاحیت دی، علم حاصل کرنے کی صلاحیت دی، اب وہ جب علم حاصل کرتا ہے تو جان جاتا ہے کہ یہ جو میں کام کرنے والا ہوں اور جس کو میں چھوڑنے والا ہوں، اس کی کیا وجہ ہے، یعنی کسی عمل کو چھوڑنے کی کیا وجہ ہے اور کسی عمل کے انجام دینے کی کیا وجہ ہے. خداوند عالم نے اس کے اندر شوق پیدا کیا، ارادہ پیدا کیا، محبت پیدا کی اس کام کے کرنے میں، اور اسی طرح سے قدرت بھی عطا کی کہ تم اس فعل کے انجام دینے پر قادر بھی ہو. عرض کیا کہ کیوں پروردگار، کیوں انسان ان تمام رابطوں کے وجود کے باوجود، توجہ سے سنیے گا،
رابطوں کے وجود کے باوجود کیوں انحطاط کا شکار ہے، کیوں زوال کا شکار ہے، کیوں وہ منفعت کے جو اس کو اس رابطوں سے ملنی چاہیے کیوں نہیں بن پا رہا، کیوں اس طرف نہیں جا پا رہا، کیوں اس طرف نہیں بڑھ پا رہا؟ کل آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ انسان جو خدا کا دشمن ہے اس کی پالیسی سے واقف نہیں ہے، اور انجانے کے اندر بہت سارے ایسے اعمال کو انجام دے دیتا ہے کہ جس کے نتیجے میں اس کو نقصان ہوتا ہے۔ ایک دفعہ درود پڑھے محمد والے محمد پہ، ایک دفعہ پھر بھی درود پڑھے محمد والے محمد پہ۔ آج چاہتا ہوں کہ وہ پورا نظام کہ جو انسان کو فائدہ پہنچنے نہیں دیتا وہ آپ لوگوں کی خدمت میں بیان کروں۔ دیکھیں، جب تک انسان کو مچھلی پکڑ کے دے دی جائے تب تک وہ اس کا عادی رہتا ہے۔ اگر آپ اس کو مچھلی پکڑنا سکھا دیں تو ممکن ہے کہ اس کے بعد کسی اور کی اس کو ضرورت ہی نہ رہے۔ یہ سلسلہ شروع کہاں سے ہوا؟ انسانی ان روابط کو استوار کرنے کے لیے، توجہ سے سنیے گا، انسانی ان روابط کو استوار کرنے کے لیے پروردگار نے انبیاء کو مبعوث کیا۔ خداوند عالم نے حضرت آدم کے جو پہلا انسان خلق کیا اس کو نبوت دے کر اس کائنات میں بھیجا۔ خداوند عالم نے اس کو نبی بنا کر، خلیفۃ اللہ بنا کر اس زمین کے اندر بھیجا کہ وہ جائیں اور جا کر پروردگار کی توحید کا پرچار کریں، خداوند عالم کی توحید کے مطابق اپنے تمام اعمال کو استوار کرتے چلے جائیں، خداوند عالم کی عبودیت کو انجام دیں، وہ معبود اس کی عبادت کو انجام دیں، تمام وہ اعمال انجام دیں کہ جس کا پروردگار نے حکم دیا ہے۔ خداوند عالم نے پہلا انسان ہی نبی بنا کر بھیجا۔ یہ ایک تسلسل انبیاء کا آتا چلا گیا، یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ کی ولادت سے 1400 سال پہلے پروردگار نے حضرت موسیٰ کو مبعوث کیا۔ حضرت عیسیٰ کی ولادت سے 1400 سال پہلے حضرت موسیٰ مبعوث ہوئے، اور وہ تمام واقعہ آپ کے ذہنوں میں ہیں۔ واقعہ نہیں بیان کرنا چاہتا کہ وہ فرعون کا سارا ظلم کرنا، پھر وہاں پر بنی اسرائیل کے بچوں کو قتل کرنا، ان کے مردوں کو قتل کرنا، ان کی عورتوں کو چھوڑ دینا، یہ تمام امور جو چلتے چلے گئے، یہاں تک کہ بنی اسرائیل، چونکہ اسرائیل آپ کے علم میں ہوگا کہ حضرت یعقوب کا لقب ہے، کہ حضرت یعقوب کے جو حضرت یوسف کے والد ہیں ان کو اسرائیل کہا گیا، ان کی اولاد کو اسرائیل کی اولاد ہونے کی وجہ سے بنی اسرائیل کہا گیا۔ حضرت یوسف جب مصر گئے اور وہاں پر ایک خاص مقام و منزلت انہوں نے حاصل کر لی تو حضرت یعقوب کو وہاں بلا لیا گیا، اور یہ بنی اسرائیل سب مصر جا کر آباد ہو گئے۔ وہ فرعون کے جو حضرت یوسف کے دور کا تھا وہ موحد ہو گیا، وہ توحید پرست ہو گیا، لیکن حضرت یوسف کے جانے کے بعد بنی اسرائیل وہاں پر باقی رہی، لیکن وہ جو فرعون آیا وہ چونکہ طاقت کے نشے میں تھا، وہ قدرت کے نشے میں تھا، وہ مسلسل خراب ہوتا ہوتا یہاں تک کہ دوبارہ سے اس نے انا ربکم الاعلیٰ کی صدا کو بلند کر دیا۔ اس نے کہا اگر کوئی خدا ہے تو کوئی اور نہیں، وہ میں ہوں، اگر کوئی خدا ہے تو وہ میں ہوں۔ اس کے بعد پروردگار نے حضرت عیسیٰ کی پیدائش سے 1400 سال پہلے حضرت موسیٰ کو بنی اسرائیل کے اندر بھیجا کہ وہ سارے معجزات کے جو آپ کے ذہنوں میں ہیں، نیل کا شگافتہ ہونا، وہ عصائے موسیٰ کا اژدہا بننا، یہاں تک کہ فرعون وہاں پر قتل ہو گیا، بنی اسرائیل کے اوپر خداوند عالم نے کچھ آزمائشوں کو ڈالا جس کے نتیجے میں ان سے خدا نے ایک مکان موعود یعنی ایک ایسے مکان کا وعدہ کیا کہ جس میں بنی اسرائیل والے سکون سے رہ سکتے ہیں۔ تمام قرآن کے واقعات یہ موجود ہیں، قرآن کے اندر ہمارے پاس سورتوں کے اندر متعدد مقامات پہ حضرت موسیٰ کے اس قصے کو بیان کیا گیا۔ اس کے بعد سے لے کر حضرت موسیٰ کی قوم بنی اسرائیل، حضرت موسیٰ صاحب شریعت پیغمبر، اول العزم پیغمبر، پروردگار نے ان کو الواح اتاری، کوہ طور کے اوپر شریعت عطا کی گئی، اللہ تعالیٰ کلام کرتا تھا حضرت موسیٰ سے، بہت سارے اور واقعات حضرت موسیٰ کے ساتھ ساتھ چلتے آئے، یہاں تک کہ جب حضرت موسیٰ اس کائنات سے جاتے ہیں تو ان کے جو دو
افراد جو ان کے دو نائب حضرت ہارون کے بعد بنتے ہیں کہ جن میں سے ایک کا نام یعقوب بتایا گیا، وہ دوبارہ سے اپنے پرانے سلسلے کو شروع کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ خداوند عالم نے ہمیں برگزیدہ بنایا، خداوند عالم نے ہمارے لیے آسمان سے نعمتوں کو اتارا، خداوند عالم نے ہمارے لیے مائدہ آسمانی کو اتارا، سفرہ آسمانی اترتا چلا گیا. ہم لوگ سب سے زیادہ برگزیدہ لوگ ہیں اس دنیا پر. اگر کسی کو حکومت کرنے کا حق ہے تو کس کو؟ صرف اور صرف بنی اسرائیل کو. اگر اس دنیا کے اوپر کسی کو غالب رہنے کا حق ہے تو کسی اور کو نہیں، چونکہ ہم لوگ خداوند عالم کی طرف سے سب سے زیادہ برگزیدہ ہیں. اس دور تک یہ جو حضرت موسیٰ کی قوم ہے یہ تبشیری رہی، لوگوں کو بلاتی رہی کہ دیکھو ہم لوگ سب سے زیادہ برگزیدہ ہیں، ہم لوگ سب سے زیادہ خداوند عالم کے فیورٹ ہیں، ہم لوگوں کو سب سے زیادہ خداوند عالم محبت کرتا ہے، دیکھو تم آؤ اور آ کر بنی اسرائیل کی قوم میں ملتے چلے جاؤ، آؤ اور آ کر میں تمہیں بنی اسرائیل میں سے بناتا چلا جاؤں. تبشیری بنتے گئے، لوگوں کے ذہنوں کو جا کے مطمئن کرتے تھے، باقی سب پر ظلم کرتے تھے، جو ان کی بات نہیں مانتا تھا ظلم کرتے تھے. نتیجتاً یہ تبشیری قوم رہی، تبشیری اس قوم کو یا اس مذہب کو کہ جو اپنی طرف کسی دوسرے کو بلائے. جس طرح ہم لوگ مسلمان ہیں ہم کہتے ہیں کہ بھئی ہم لوگ تمہیں بشارت دیتے ہیں اس چیز کی کہ اگر تم مسلمان ہو جاؤ تو پروردگار تمہیں شریعت پر عمل کرنے کی وجہ سے جنت میں داخل کر دے گا، خداوند عالم تمہیں شریعت پر عمل کرنے کی وجہ سے تمہیں آخرت کے اندر جزا عطا کرے گا، لیکن اگر تم نہیں کرتے تو کافر، اگر تم نہیں کرتے تو کفران کیا، اگر تم نے نہیں کیا تو رسول کی نبوت کا تم نے عقیدہ چھوڑ دیا، بس خداوند عالم تمہاری عبادات کو قبول نہیں کرے گا. یہ سلسلہ چلتا رہا، توجہ سے سنیے گا، یہ سلسلہ چلتا رہا. وہ لوگ اپنے مذہب کے اندر سب کو داخل کرتے رہے، یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ کی پیدائش ہوئی. حضرت عیسیٰ کی پیدائش کے وقت یہودی یا بنی اسرائیل کی قوم بولے سب سے زیادہ بلند مرتبہ اور سب سے زیادہ بہتر سمجھے جاتے تھے، اور انہوں نے بہت ساری دین کے اندر بدعتوں کو ایجاد کر دیا. جب حضرت عیسیٰ اس دنیا میں آئے تو وہاں پر جہاں یہودیوں کا ایک بہت بڑا مرکز تھا، حضرت مریم وہاں پر جانے سے گھبراتی تھیں. سورہ مریم کی تقریباً 26 آیت سے یا 25 آیت سے آن ورڈز خداوند عالم اس قصے کو ذکر کرتا ہے کہ جہاں پر حضرت مریم کہ جو حضرت عمران کی بیٹی ہیں، چونکہ بشارت یہ تھی کہ حضرت عمران کو پروردگار ایک فرزند عطا کرے گا کہ جو صاحب شریعت ہوگا، کہ جس کو پروردگار شریعت عطا کرے گا، کہ جو توحید کی طرف لوگوں کو واپس پلٹائے گا، جو مظلوموں کا ساتھ دے گا، جو ظالموں کی مخالفت کرے گا. لیکن حضرت عمران کے گھر حضرت مریم پیدا ہو گئی. جب حضرت مریم پیدا ہوئی اب سب پریشان، کبھی خاتون کس طرح سے، بچی کس طرح سے، لڑکی کو تو کسی وہاں کے عبادت گاہ میں جانے کی اجازت ہی نہیں، وہاں پر کوئی بچی عبادت نہیں کر سکتی. یہاں تک کہ حضرت زکریہ نے ان کی کفالت لی، اور وہ بھی سارا واقعہ آپ لوگوں کے ذہنوں میں ہے کہ کس طرح سے حضرت مریم کو وہاں پر رکھا گیا اور کس طرح سے حضرت مریم وہاں پر عبادت انجام لاتی رہیں. لیکن حضرت مریم کو پروردگار نے بغیر کسی شوہر کے خداوند عالم نے حضرت عیسیٰ عطا کر دی. جب حضرت مریم واپس آئیں اپنی قوم کی طرف واپس آئیں تو حضرت مریم کو سارے کہتے ہیں کہ یہ کیا کیا تم نے، بھئی تمہارا تو نہ باپ ایسا تھا نہ تمہاری ماں ایسی تھی، یہ کیا کیا تم نے، تم تو ایسے نہیں کر سکتی ہو، آپ کے جو والد ہیں وہ کوئی برے بندے نہیں تھے، آپ کی جو والدہ ہیں وہ باغی نہیں تھی، آپ کی والدہ بھی نیک، آپ کے والد بھی نیک، پھر ایسا کیوں کیا آپ نے؟ حضرت مریم کو پروردگار نے کہا، وہی ہوئی حضرت مریم پہ، کہ آپ نے بات نہیں کرنی، آپ سے جب بھی بنی اسرائیل والے بات کریں آپ نے سیدھا حضرت عیسیٰ کی طرف اشارہ کر دینا. اب خداوند عالم کی آیت خود سے یہاں پر ظاہر ہوگی کہ سورہ مریم کی 29 میں پروردگار کہتا ہے فَأَشَارَتْ إِلَيْهِ، کہ حضرت مریم مسلسل حضرت عیسیٰ کی طرف اشارہ کرتی رہی، فَأَشَارَتْ إِلَيْهِ، اشارہ کیا. وہ آگے سے کہتے ہیں کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، یہ جو چھوٹا سا بچہ تم پنگھوڑے کے اندر لے آئی ہو اس سے ہم لوگ کیسے بات کر سکتے ہیں، کیف نکلم، کیسے بات کریں گے چھوٹا سا بچہ. ساتھ ہی 30 میں ایسا نہیں ہے کہ پروردگار نے کہا کہ بچہ بول پڑا، 29 میں وہ کہتے ہیں کیسے بات کریں، 30 میں پروردگار کہتا ہے کہ حضرت عیسیٰ کہتے ہیں قال انی عبداللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں، آتانی الکتاب، خدا نے مجھے ایک کتاب دی ہے، وجعلنی نبیا، اور مجھے نبی بنایا ہے،
ये पता नहीं कहाँ से ले आए कि कहाँ पर रसूल खुदा का दिल साफ होना है। हज़रत ईसा जहाँ पर पंगूड़े के अंदर बात कर रहे हैं, गहवारे में बात कर रहे हैं, वो के जो फ़ख्रे ईसा है, वो के जो हज़रत ईसा की, या कह लीजिए कि जो रसूल खुदा की नबुवत के लिए सबको दावत देने के लिए आया, किस तरह से मुमकिन कि कौन से हवादिस ले आए, भाई शक के सदर ले आए, दिल धुल रहा है, कौन सा रसूल, कि हज़रत ईसा अगर गहवारे में बात करें तो फ़ख्रे ईसा तो कुछ आ, फ़ख्रे ईसा तो जब इस कायनात में आते हैं तो हर कायनात का ज़र्रा ज़र्रा सजदा रेज होता है, काबे में मौजूद बुत टूट जाते हैं, जितने बड़े बड़े कसरों में सुतून खड़े हैं टूट जाते हैं। रसूल खुदा के इस कायनात में आमद का आप नज़ारा तो देखिए, यह नज़ारा किस तरह से इंसान तसव्वुर कर सकता है। खैर, हज़रत ईसा ने जब बात कर ली, कहा व जालनी मुबारकन ऐनमा कुंतु, जहाँ पर मैं हूँगा वो जगह मुबारक होगी। मैं क़ुरबान जाऊँ उस रिवायत पे जो ये कहे कि हज़रत ईसा ज़माने के इमाम के पीछे नमाज पढ़ेंगे। अगर पीछे वाली जगह मुबारक है तो खुदावंद आलम आगे वाली जगह को क्या बनाएगा, और किस तरह से। वजालनी मुबारकन, वक्त हमारे पास थोड़ा है, चूंकि दिन थोड़े रह गए, इस वजह से चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा वो मारूज़ात के जो अपने उस्तादा से सीखने का मौका मिला आप लोगों तक मुंतकल कर सकूँ। एक दफ़ा दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। भाई जहाँ पर मैं हूँ, मैं नहीं कह रहा, कुरान कह रहा है, कुरान की आयत कह रही है, मैंने नहीं कहा। खुदावंद आलम कुरान में सूरह मरियम की 31 नंबर आयत में कह रहा है वजअलनी मुबारकन ऐनमा कुंतु, जहाँ पर भी मैं हूँ खुदावंद आलम ने उसको मुबारक करार दे दिया, जअलनी मुझे मुबारक करार दे दिया, व औसानी बिस्सलात, और मुझे हुक्म दिया कि नमाज पढ़ो, व ज़कात ज़कात देने का, व मा दुमतु हया, जब तक मैं ज़िंदा हूँ, जब तक मैं ज़िंदा हूँ, तवज्जो से सुनिएगा जुमला, जब तक मैं ज़िंदा हूँ तब तक परवरदिगार ने मुझे नमाज का हुक्म दिया, तब ईसा की नमाज भी दब कामिल होगी जब ज़हूर कायम होगा। माँ तुम तो हया, जब तक मैं ज़िंदा हूँ तब तक खुदाबंद आलम ने मुझे हुक्म दिया कि भाई नमाज पढ़ो। आगे देखिए जो आपकी खिदमत में अर्ज़ किया, हज़रत ईसा क्या कहते हैं 32वीं आयत के अंदर, व बर्रन बिवालिदती, मुझे खुदावंद आलम ने कहा कि अपनी वालिदा के साथ नेकी करना। कौन कह रहा है? ईसा कह रहे हैं, मुझे खुदावंद आलम ने कहा कि मैं अपनी वालिदा के साथ नेकी करूं। वलम यजअलनी जब्बारन शकिया, मुझे किसी किस्म का जब्बार बनाकर नहीं भेजा परवरदिगार ने, बल्कि तागूतों के कसरों को मिसमार करने के लिए भेजा है। खुदावंद आलम ने मुझे जालिमों के जुल्म को ख़त्म करने के लिए भेजा, कुरान कह रहा है सूरह मरियम की 32 नंबर आयत में, वस्सलामु अला यौमा वुलिदतु, सलाम हो उस दिन पर, कौन कहता है कि सलाम ना भेजो, और भाई उस दिन पर सलाम भेजा जा रहा है जिस दिन ईसा पैदा हो रहे हैं, जिस दिन हजरत ईसा इस कायनात में आए उस दिन पर सलाम, व यौमा अमूतो, जिस दिन मैं मारा जाऊं, जिस दिन मैं मर जाऊं, व यौमा उबअसु हया, के जिस दिन मैं दोबारा से जिंदा किया जाऊं। हज़रत ईसा को खुदावंद आलम ने एक मौजज़ा बनाकर भेजा, तवज्जो से सुनिएगा, एक मौजज़ा बनाकर भेजा। अब वो जितने भी बनी इसराइल वाले के जिन्होंने अपनी हुकूमत को चमकाया हुआ था, जो तबशीरी थे, जिन्होंने कहा कि भाई आओ हमारे मज़हब की तरफ आओ, हमारे दीन की तरफ आओ, उन्होंने आकर कहा कि आज से हज़रत ईसा की विलादत के 5 साल बाद, तवज्जो से सुनिएगा, हज़रत ईसा की विलादत के 5 साल बाद ये सारे बैठे और बैठ के कहा कि आज से हम लोग किसी भी इंसान को बनी इसराइल के मज़हब की तरफ दावत नहीं देंगे। कल परसों नहीं कहा उन्होंने, ये हज़रत ईसा के विलादत के 5 साल बाद, यानी 5 मिलादी 5 AD हज़रत ईसा की विलाद के 5 साल के बाद फैसला करते हैं कि आज से हम लोग किसी को
بشارت نہیں دیں گے. جتنے بھی ہمارے پاس بنی اسرائیل میں آگے بس وہی, اس کے علاوہ اور کوئی نہیں. جتنے بنی اسرائیل میں آگئے, جتنے یہودی بن گئے بس اتنے, ابھی ہم لوگ بشارت نہیں کریں گے. وہاں پر ان لوگوں نے ایک جماعت اس زمانے میں, اس وقت, اس وقت 2019 ہے, یعنی آج سے 2014 سال پہلے انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ آج کے بعد ہم لوگ کسی کو اپنے مزے میں نہیں بلائیں گے. ایک جماعت کے جس کو زائونزم کہا جاتا ہے, زائونسٹ کہا جاتا ہے, کہ جس کو صہیونی بھی کہتے ہیں. آپ نے کئی دفعہ سنا ہوگا بڑی انقلابی تقریروں میں صہیونی طاقتیں یہ سب کچھ کر رہی ہیں. یہ 200 سال پہلے, 100 سال پہلے نہیں بنا, 5 میلادی میں انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ جتنے بھی زائونسٹ ہیں, جتنے بھی یہ افراد ہیں, اب ہم لوگ کسی کو بھی بنی اسرائیل کی طرف دعوت نہیں دیں گے. اب ہمارا مذہب تبشیری نہیں ہے, اب ہم لوگ کسی کو بھی بشارت نہیں دیں گے, انسان کی عقل کو کنٹرول کریں گے. تو وجہ سے سنیے گا کیا کیا انہوں نے, انسان کی عقل کو کنٹرول کریں گے, انسان کے نفس کو کنٹرول کریں گے. وہ نفس کے جو محرک ہے اس بدن کے لیے اس کو کنٹرول کر لیں گے. اس دنیا میں 4 جہات پہ ہمارا قبضہ ہونا چاہیے. اس وقت بیٹھ کے فیصلہ کیا انہوں نے. سب سے پہلی جہت اجتماعی اور اقتصادی, سوشل اور اکنامیکل سیکٹر میں ہمارا قبضہ ہونا چاہیے. 2014 سال پہلے بیٹھ کے یہ فیصلہ کرتے ہیں. لٹریچر میں, ادب میں, ہنر میں, اس میں ہمارا قبضہ ہونا چاہیے. دین اور مذہب وہ ہوگا کہ جو ہم بتائیں گے, دین اور مذہب وہ ہوگا کہ جس کا پرچار ہم کریں گے, کہ جس کو ہم سمجھائیں گے. فکر اور معرفت, آئیڈیاز, نالج ہم دیں گے. وہ جس طرح سے کہتے ہیں نا کہ وہ والی سم کہ جو ہم کہیں گے وہی والی ایکٹیو ہوگی, ہم لوگوں کے اندر سم ڈالیں گے. دیکھیں اس کے بعد انہوں نے کیا کیا. رسول خدا, انہوں نے یہ 5 میلادی پہ فیصلہ کیا. رسول خدا اس کائنات میں 571 میلادی میں آتے ہیں. میں چونکہ ہجری اور ان تمام تاریخوں میں نہیں گیا, چاہکہ تمام کی تمام تاریخیں ایک ہی اس میلادی ہی میں ذکر کی جائیں. رسول خدا 571 میلادی میں, یعنی حضرت عیسیٰ کی پیدائش کے 571 سال کے بعد پروردگار اس کائنات کو رسول خدا دیتا ہے. 1400 سال پہلے حضرت موسیٰ آئے, وہ 1400 سال گزرے, حضرت عیسیٰ آئے. 5 میلادی میں انہوں نے بیٹھ کر فیصلہ کیا کہ اب ہم لوگ کسی کو بھی اپنے مذہب کی طرف نہیں بلائیں گے. 571 میلادی میں اللہ تعالیٰ رسول خدا کو مکہ میں مبعوث کرتا ہے. اس مبعوث کرتے ہی خداوند عالم یہ تمام اس کائنات کی شریعتوں کو باطل کرتا ہے. تمام کے تمام منسوخ اب رسول خدا کی شریعت چلے گی. رسول خدا ہجرت مدینہ کی طرف 622 میلادی میں کرتے ہیں, یعنی جب ان کی عمر 48 سے 50 سال ہے, رسول خدا مکہ سے مدینہ ہجرت کرتے ہیں. چونکہ یکم ہجری ہم لوگ تب سے گنتے ہیں کہ جب سے رسول خدا نے مکہ سے مدینہ ہجرت کی. 11 ہجری کو رسول خدا کی شہادت ہے. 11 ہجری 28 صفر رسول خدا کی شہادت ہو گئی. 10 ہجری ذی الحجہ میں رسول خدا نے حجت الوداع انجام دیا. تو اگر دیکھا جائے تو تقریباً 48 سے 50 سال رسول خدا کی عمر ہے کہ جس میں انہوں نے مکہ سے مدینہ ہجرت کی ہے. وہاں پر 3 قبیلے پہلے سے موجود ہیں, وہ 3 قبیلے تینوں یہودیوں کے. اس 500 سال میں جب انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ان 4 مجالات میں ہمارا قبضہ ہونا چاہیے, علم میں ہمارا قبضہ, اقتصاد میں ہمارا قبضہ, ہنر میں ہمارا قبضہ, ادب میں, لٹریچر میں ہمارا قبضہ, دین وہ کہ جو ہم بتائیں, ان تمام مجالات میں جب انہوں نے فیصلہ کیا, انہوں نے جب تمام اپنے ان کو جو عالم افلاق اور یہ تمام ان کو جب جمع کیا, جمع کرنے کے بعد ان کو پتہ یہ چلا کہ مدینہ میں آخری نبی نے آنا ہے کہ جس کے ہاتھ پر پروردگار نے نصرت لکھی ہے. یہ 3 قبیلے آ کر
بنو قینوقا، بنو قریظہ اور بنو نذیر، یہ تینوں قبیلے آ کر مدینہ میں آباد ہو گئے کہ یہاں پر نبی نے آنا ہے۔ کس قدر دور کا سوچ رہے ہیں کہ یہاں پر جب نبی آئے گا ہمارے میں سے ہوگا تو ویسے عمل انجام دے گا، ویسی شریعت لے کر آئے گا جیسا ہم چاہتے ہیں، وہ ویسے سب کچھ کرے گا جیسے ہم چاہتے ہیں۔ رسول خدا جب ہجرت کر کے وہاں پر چلے گئے مدینہ، مدینہ گئے تو آگے ان تینوں قبیلوں کے ساتھ جب مواجہ ہوا، ان تینوں قبیلوں نے رسول خدا سے صلح کر لی، بنو قینوقا نے بھی صلح کی، بنو قریظہ نے بھی اور بنو نذیر نے بھی، تینوں نے صلح کر لی رسول خدا کے ساتھ۔ کہا کہ اگر کوئی آپ کے اوپر باہر سے حملہ کرے گا تو ہم سارے مل کر اس کا مقابلہ کریں گے، اگر آپ کے خلاف کوئی سازش کرے گا تو ہم مل کے مقابلہ کریں گے، یہاں پر جتنا بھی محصول آئے گا، کھیتی باڑی ہے، کشاورزی کرتے ہیں، کھیتی باڑی کرتے ہیں، جتنا بھی محصول آئے گا، جتنی بھی گندم آئے گی، جتنا بھی چاول آئے گا، اس کی تقسیم کے معیار وہاں پر بیان کر دیے گئے، آپس کے اندر ایک معاہدہ کر لیا گیا۔ لیکن یہ معاہدہ زیادہ دیر چل نہ سکا، بنو قینوقا نے پہلے ایک غلطی کی جس کے نتیجے میں یہ خیبر بھاگ گئے۔ خیبر میں جب گئے ہیں تو وہاں پر بنو قینوقا موجود تھے، کہ جب مقابلہ کیا خیبر کا تو وہاں پر بنو قینوقا پہلے سے جا چکے تھے۔ بنو نذیر اور قریظہ دو مختلف مواقع میں رسول خدا کو چھوڑ گئے، ایک جو غزوہ خندق ہوئی اس کے اندر شامل کفار مکہ کو جمع کیا، جمع کر کے لے آئے کہ ہم تمہارا ساتھ دیں گے اور تم یہاں پر آ جاؤ، ہم تمہارا ساتھ دیں گے، تم آ کر اگر رسول خدا کی مدینہ کے اوپر در اندازی کرتے ہو تو ہم ساتھ دیں گے، بھائی پیچھے ہم ہیں، آگے سے تم آؤ گے اور ان تمام امور کو ہم لوگ سمیٹ لیں گے، مسلمانوں کو وہاں پر ختم کر دیں گے، ہم لوگ ان لوگوں کو نہیں چھوڑیں گے، ہم تمہارا ساتھ دیں گے۔ وہ تو خداوند عالم نے نصرت کرنی تھی، پروردگار نے کس طرح سے مدد کی، خداوند عالم نے کیسے نصرت کی کہ وہاں پر حضرت سلیمان فارسی کو پروردگار نے کس طرح سے معجزہ بنا کر بھیجا۔ ایک دفعہ درود پڑھیں محمد والے محمد پہ، یہ تو خداوند عالم نے معجزہ کیا، توجہ سے سنیے، یہ تو خداوند عالم نے معجزہ کیا کہ کس طرح سے پروردگار نے وہ ضربۃ علی کے ذریعے سے مسلمانوں کو بچا لیا۔ ضربۃ علی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین، چوتھے امام سے پوچھا گیا کہ کیا ہے، کہا کہ وہ جو ثقلین کی عبادت سے وہ ایک ضربت افضل ہے، اس ثقلین سے مراد میں ہوں، میری تمام عبادتوں سے کہیں زیادہ افضل امیر المومنین کی وہ خندق والے دن کی ایک ضربت ہے کہ جس میں عمر ابن عبدود کو فنار کیا گیا۔ امیر المومنین، امیر المومنین علیہ السلام نے یہ ساری جو جنگ جیت گئے، غزوہ احزاب، خداوند عالم سورہ حشر میں کہتا ہے وَقَذَفَ فِي قُلُوبِهِمُ الرُّعْبَ، پروردگار نے ان کے دل میں رعب ڈال دیا، يُخْرِبُونَ بُيُوتَهُمْ بِأَيْدِيهِمْ، اپنے ہاتھوں سے انہوں نے اپنے گھروں کو توڑنا شروع کیا، یہ لوگ بھی بھاگ گئے وہاں سے۔ یہ واحد لوگ ہیں کہ جن کے بارے میں رسول خدا نے کہا کہ یہ بھاگتے ہوں تو ان کو پیچھے سے بھی پکڑ کے قتل کرو، یعنی اس قدر انہوں نے خیانت کی مسلمانوں کے ساتھ، اور یہ اس قدر عجیب لوگ تھے کہ اپنے گھروں کو توڑتے ہوئے جاتے تھے کہ کہیں پر بعد میں مسلمان اس سے استفادہ نہ کر سکیں۔ سورہ حشر میں کہتا ہے پروردگار یخربون بیوتہم بایدیہم، اپنے ہاتھوں سے اپنے گھروں کو خراب کیا تاکہ کہیں پر مسلمان بعد میں اس سے استفادہ نہ کر سکیں۔ یہ وہاں تک پہنچے تاکہ رسول خدا کو اپنے قابو میں لیں۔ اس کے بعد رسول خدا کی مشکلات زندگی میں، ان کی آل کے اوپر مشکلات، ان کی ذریت کے اوپر مشکلات، جن کا پروردگار مودت کرنے کا حکم دیتا ہے، اجر رسالت قرار دیتا ہے، انہی کے اوپر مشکلات، یہاں تک کہ 872 میلادی میں، 571 میلادی میں رسول خدا اس کائنات میں آتے ہیں، 872 میلادی میں زمانے کا امام پردہ غیبت میں چلا جاتا ہے، زمانے کا امام پردہ غیبت میں، غیبت صغرا، اور 70 سال کے بعد، 59 سال کے بعد غیبت کبرا شروع۔ دیکھیں اللہ
دیکھیں کس طرح سے وہ اپنی اس پالیسی کے ساتھ ان چاروں جہات میں کام کرتے ہوئے آتے چلے گئے. 571 میں, اب توجہ سے سنیے گا, اپنی تمام معلومات کو اپنے ذہن کے اندر مستحضر رکھیے گا, اپنے ذہن کے اندر رکھیے گا. 571 میں آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ رسول خدا اس کائنات میں آئے. 300 میلادی میں روم کا جو بادشاہ ہے, چونکہ آپ کو معلوم ہوگا کہ جب رسول خدا اس کائنات میں تشریف لائے تو دو قیصر و کسرا معروف, ایک روم کی حکومت اور ایک فارس کی حکومت, دو ایسی حکومتیں ہیں کہ جن کے پاس کلچر ہے, جس کے پاس سویلائزیشن ہے, جس کے پاس علم ہے, جس کے پاس ترقی ہے, جس کے پاس ثقافت ہے, جس کے پاس فلسفہ ہے, جس کے پاس معقولات ہیں, جس کے پاس علم ہے, جن کے پاس قدرت ہے. دو ایسی حکومتیں دنیا کے اندر موجود, ایک قیصر اور ایک کسرا, ایک روم میں ہے اور ایک فارس میں ہے. 300 میلادی میں وہ جو روم کا بادشاہ ہے وہ مسیحیت کو قبول کرتا ہے. 5 میلادی میں زائونزم بنا. 300 میلادی میں جب روم کے بادشاہ نے عیسائیت کو قبول کیا, مسیحیت کو قبول کیا, تو وہاں پر ان لوگوں کے لیے مشکل بن گئی. روم میں جب ان کی حکومت آئی, انہوں نے 3 بنیادوں کے اوپر اپنی حکومت کو استوار کیا. سب سے پہلی توحید, دوسرا دینداری, اور تیسرا آخرت پر ایمان. حضرت عیسیٰ کی قوم موحد قوم ہے. حضرت عیسیٰ توحید کا پرچار کرنے کے لیے آئے. حضرت عیسیٰ نے آ کر نہیں کہا میں خدا کا بیٹا ہوں. حضرت عیسیٰ نے نہیں کہا کہ تثلیث 3 ہیں, وانا ثالث ثلاثہ, کہ میں ان تینوں میں سے تیسرا ہوں, ایک خدا ہے, ایک روح القدس ہے اور ایک میں, ایسا نہیں ہے. یا ایک خدا ہے, ایک حضرت مریم ہے اور ایک میں, ایسا نہیں ہے. حضرت عیسیٰ جب اس دنیا میں آئے, جعلانی نبیہ, کون ہے, انی عبداللہ, قرآن کی آیات ہیں کہ میں اللہ کا بندہ ہوں, مجھے خداوند عالم نے نبی بنا کر بھیجا, مجھے خداوند عالم نے کتاب دی. جب 300 میلادی میں وہ جو روم کا بادشاہ ہے مسیحیت کو قبول کرتا ہے, یہاں پر دوبارہ سے زائونزم ایکٹیو ہو گیا. یہاں سے دوبارہ صہیونی طاقتیں ایکٹیو ہو گئیں. اب کس طرح سے ممکن ہے کہ وہ توحید کے اوپر رہے, وہ تو دیندار ہے, وہ تو ظلم نہیں کرے گا, آخرت کے اوپر ایمان, کس طرح سے ممکن ہے کہ وہ آخرت, کس طرح سے ممکن کہ توحید کا اسی طرح سے پرچار رہے. یہ جس کو قرون وسطی بھی کہا جاتا ہے, ڈارک ایجز کہا جاتا ہے, مڈل ایجز کہا جاتا ہے, 1000 سال تک رہیں. 500 میلادی سے 1500 میلادی تک اس کو انگریزوں نے بولا, غربیوں نے بولا کہ یہ سب ڈارک ایجز ہیں. اس کے اندر مسلسل ظلم ہوتا رہا, اس کے اندر صلیبی جنگیں ہوئیں, اس کے اندر اور بہت سارے ایسے موارد ہوئے, یورپ کے اندر قتل و غارت ہوئی, آپس میں لڑتے رہے, آپس میں ایک دوسرے کا بہت خون بہایا, بہت زیادہ قتل کیا. لیکن کیوں قتل کرتے رہے؟ توجہ سے سنیے گا, اس نقطے تک آپ کو لانا تھا. ہوتا کیا رہا؟ آج بھی وہی شباہت ہے, آج بھی وہی شباہت. کبھی عراق میں مسلمانوں کو لڑا دو, کبھی سوریا میں لڑا دو, کبھی یمن میں لڑا دو, کبھی پاکستان میں لڑا دو, مسلسل قتل و غارت, مسلسل خون بہا, مسلسل خون بہ رہا ہے. ہوا کیا ہے؟ کیوں اس طرح سے ایک دوسرے کی جانوں کے دشمن بن گئے؟ کیوں ایک دوسرے کے یہ خون کے پیاسے ہو گئے؟ غربیوں نے, توجہ سے سنیے گا, آج ایک اہم مطلب کی طرف اشارہ کروں گا. درود پڑھیں محمد والے محمد پر. انہوں نے 500 سے 1500 میلادی, 1000 سال, اس کو کہا کہ یہ اندھیرے کا دور ہے. یہ اندھیرے کا دور ہے کہ جس میں شروع میں, البتہ شروع میں توحید غالب تھی, جس میں شروع میں دیندار طبقہ تھا, جس میں شروع میں آخرت پر ایمان تھا. لیکن کیا ہوا جو یکسر تبدیل ہو گیا؟ کیوں قتل و غارت شروع ہو گئی؟ بھئی خداوند عالم تو منع کرتا ہے. خدا کہتا ہے ناحق کسی کا خون مت بہاؤ, خدا کہتا ہے کسی سے بد زبانی نہ کرو, بد کلامی نہ کرو. یہ کیا ہوا, ماجرا کیا ہوا؟
اس کے فوراً بعد 1400 سے 1600 کہ جو ایک ایسا دور ذکر کیا گیا کہ اس کو رینیسانس کہا گیا، دوبارہ سے تجدید کا دور، حداثہ کا دور، نحوہ، عربی میں نحوہ کہتے ہیں، اردو میں کہیں گے دوبارہ ایک تجدید کا دور، دوبارہ بہتری کی طرف دور، دوبارہ بہتری کا دور شروع ہوا. یہ سب وہ کہہ رہے ہیں، غربی کہہ رہے ہیں، ان کے منابع سے ذکر کرو. انہوں نے ان چار مجالات میں پھر کام کیا. کون سے چار مجالات؟ اجتماعی اور اقتصادی. پہلے لڑوایا، دوبارہ سے جب رینیسنس کہا کہ دوبارہ سے ایک نیا دور کا آغاز ہو رہا ہے، کہا کہ ہم لوگ انہی چار مجالات میں کام کریں گے یا کر رہے ہیں. 5 میلادی سے انہوں نے یہ سلسلہ شروع کیا اور کہا کہ ہم لوگ اقتصاد اور اجتماعی امور پہ توجہ دیں گے، اس پہ غلبہ ہمارا، ہم لوگ ادب پہ، آرٹ پہ، لٹریچر پہ ہمارا کام ہوگا، دین اور مذہب وہ کہ جو ہماری من پسند ہوگا، فکر اور معرفت، نالج وہ کہ جو ہمارے من پسند ہوگا، نالج وہ کہ جس کو ہم لوگ نالج بنائیں گے، نالج وہ، علم وہ کہ جس کو ہم لوگ نالج کہیں گے. ان تمام امور کی اپنے ذہن میں تطبیق کرتے جائیں. بھائی علم وہ ہوگا جو ہم کہیں گے، دین وہ ہوگا جو ہم کہیں گے، معرفت وہ ہوگی جو ہم کہیں گے، ادب وہ ہوگا جو ہم کہیں گے، اقتصاد وہ ہوگا جو ہم کہیں گے، معاشرے کے اصول وہ ہوں گے جو ہم کہیں گے. ان 200 سال کو انہوں نے رینیسانس کا دور کہہ دیا. ان تمام اہداف کو پانے کے لیے انہوں نے جو سب سے پہلا نعرہ لگایا اور جس سے ان لوگوں نے تقسیم کا آغاز کیا، کہا یہ دیکھو دیندار لوگ تھے، یہ تو متدین لوگ تھے، یہ تو وہ افراد تھے، ان کی کرپشن دیکھو، ان کا برا سلوک دیکھو، ان کا ظلم دیکھو. بس دین کو سیاست سے الگ ہونا چاہیے، دین اور سیاست کے اندر اصلا جدائی ہونی چاہیے. بھائی کسی دیندار انسان کو حق نہیں ہے کہ وہ زمام حکومت کو سنبھال سکے. اس کا کام یہ ہے کہ وہ نماز پڑھائے، وہ آپ کو آپ کے احکام کے بارے میں بتائے، اور بس اس کے علاوہ اور اس کا کوئی کام نہیں. حکمران کوئی اور، دیندار کوئی اور. جس طرح سے رسول خدا کے بعد ہوا، رسول خدا کے بعد صرف ہم لوگ تھے کہ جنہوں نے کہا کہ جہاں پر ہمارا خدا بند عالم دینی پیشوا امیر المومنین کو بناتا ہے، وہیں پر حجت الوداع کے اندر رسول خدا نے اعلان کر دیا کہ تمہارا حاکم بھی علی ہے، تم پر حکومت کرنے والا بھی علی ہے، تمہارے نفوس پر تم سے زیادہ اولویت رکھنے والا بھی علی ہے. اگر تم اپنے نفس کے اوپر حکومت رکھتے ہو تو تم سے زیادہ تمہارے ہی نفس کے اوپر حاکم اگر کوئی ذات ہے تو میں اس علی کو بنا کے جا رہا ہوں، میں امیر المومنین کو بنا کے جا رہا ہوں، تم سے زیادہ اولویت دیتا ہوں. انہوں نے کہا کہ بس دین دار کو ہم جدا کریں گے، دین اور دنیا الگ الگ. آپ غور کریں، ہمارے زبان زد عام یہی بات نہیں ہے، ہماری دعا میں یہ بات نہیں ہے. صرف توجہ کرتے جائیے گا، صرف اس کی تطبیق کرتے جائیے گا کہ کس طرح سے یہ لوگ لے کے چل رہے ہیں. کیا آیا ہمارے زبان زد عام نہیں کہ ہمیں دین اور دنیا کی خوشیاں چاہیے؟ ہمیں دنیا بھی چاہیے، دین بھی چاہیے. ہمارے بچے کو دیندار بھی ہونا چاہیے اور آکسفورڈ کا اس کو سلیبس بھی پڑھنا ہے بھائی، تاکہ دین اور دنیا دونوں لے کے چل سکے نا. اس کام کو پورا کرنے کے لیے ہیومنزم کا نعرہ لگایا، کہا اقتصادی طور پہ سب سے پہلے میں، سب سے پہلے میرا پیٹ، سب سے پہلے میں اپنا پیٹ بھروں. ہیومنزم کا نعرہ کہ ہیومنزم اس دنیا کے اندر مسیطر ہونا چاہیے، اس کا غلبہ ہونا چاہیے. ہیومنزم کا نعرہ لگایا کہ باقی اگر کوئی جلتا ہے جل جائے، باقی اگر مظلوم رہتا ہے تو رہ جائے، باقی مرتا ہے تو مر جائے. ہیومنزم کا نعرہ لگا کے کہا کہ سب سے پہلے تم ہو، سب سے پہلے تمہاری ذات، تم بس، خدا نے تمہیں خلق کیا، تم اپنے رزق کی فکر کرو، باقیوں کو چھوڑ دو. باقی اگر کوئی بھوکا رہتا ہے تو رہنے دو، باقی اگر پچھتاتا ہے تو رہنے دو. کلچرل امور کے اندر فریڈم آف اسپیچ کا نعرہ لگایا، کہا خاتون کو حقوق دو، ویمن امپاورمنٹ کی بات کرو، اس کے حقوق اس تک پہنچاؤ، اس کو مساوات کو، وہ کیوں نہیں باہر جا کے کام کر سکتی، اس کو جو چاہیے ہم لوگ دیتے ہیں. اپنے امور تک پہنچنے کے لیے کس طرح سے ان نعروں کو بلند کرتے رہے، کس طرح سے آگے جا کے بڑھاتے رہے،
کس طرح جا کر ان پر عمل پیرا ہوتا رہے؟ ہمارے زبان زد عام آ گیا، ہم اپنی زبان سے وہی باتیں کرنا شروع کر دیا اور ہمیں پتہ ہی نہیں چلا. مجھے دنیا چاہیے ہے دین کے ساتھ، یہ جملہ اہل بیت کے ماننے والوں کا نہیں ہے. کہیں پر اہل بیت نے، قرآن نے دعا کا کہا ہے کہ مجھے دنیا چاہیے؟ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا، کہا ہے خداوند عالم نے کہ ربنا آتنا دنیا، مجھے دنیا عطا کر، فد دنیا دنیا میں، خدایا حسنا عطا کر، دنیا نہیں دنیا میں حسنا عطا کر. آپ معصومین علیہ السلام کی دعائیں پڑھ لیں، آپ معصومین علیہ السلام کی مناجات کو پڑھ لیں، ہر جگہ پہ ایسا. انہوں نے کہا نہیں، ایسا نہیں ہے، یہ دنیا سب سے پہلے. اس وقت بھی اسی طرح کیا گیا، امیر المومنین کے پاس جب بھی کوئی فقہی مسئلہ ہوتا تھا امیر المومنین کے پاس جاتے تھے، ان سے جا کے سوال کرتے تھے، ان سے جا کر پوچھتے تھے، امیر المومنین سے پوچھتے تھے کہ آپ اس کا جواب دیں، آپ سب سے بہتر جواب دے سکتے ہیں، لیکن حکومت ہمارے پاس رہے گی. علی آپ کے لیے حکومت نہیں، حسین آپ کے لیے حکومت نہیں، حسن آپ کے لیے حکومت نہیں، زین العابدین آپ کے لیے حکومت نہیں. بھائی کس طرح سے ممکن ہے کہ خداوند عالم ایک ولی کو بنا کر بھیجے اور ولی وہی ولایت یعنی حکومت؟ خداوند عالم نے بنا کر بھیجا تاکہ وہ حکومت کریں، حکومت کا حق ان کو، اور تو کسی کو ہے ہی نہیں، لیکن کہا نہیں. کس طرح سے توڑ دیا، توجہ کریے، کس طرح سے توڑ دیا. امیر المومنین کے جو دین اور دنیا کی حکومت کے لیے آئے، کہا دین آپ کے حوالے، دنیا کسی اور کے لیے، دنیا کسی اور کے حوالے. آج میں بھی ایسے کہتا ہوں، بھائی دنیا کے اندر وہ کام کہ جو میں چاہوں، اور دین کے لیے ہاں میں احکامات کو جتنا مجھے پسند ہے دین اتنا لے لوں، جتنا مجھے اچھا لگے اتنا لے لوں، جتنی کربلا مجھے اچھی لگے اتنا لے لوں. ہاں کربلا کا ذکر گھر میں کرانے سے رزق بڑھتا ہے، کربلا کا ذکر گھر میں کرانے سے رزق بڑھتا ہے، کربلا کا ذکر کراؤں تاکہ رزق بڑھ جائے. جتنا کربلا مجھے چاہیے اتنا میں نے لے لیا، جتنا مجھے امام حسین علیہ السلام کا توسل چاہیے اتنا میں نے لے لیا، جتنی مجھے عبادت چاہیے اتنی میں نے لے لی. مجھے کوئی بتا رہا تھا کہ کسی ایک مسجد میں انہوں نے زیارت عاشورہ کارڈ پہ پرنٹ کرا کے رکھے، انہوں نے کارڈ پہ پرنٹ کرا کے رکھے تو زیارت عاشورہ کے کارڈ کوئی اٹھا ہی نہیں رہا تھا وہاں سے، انہوں نے ایک سٹیکر چھپوایا اور اس کے نیچے لکھوا دیا کہ زیارت عاشورہ پڑھنے سے رزق بڑھتا ہے. اس کے بعد وہ کارڈ ڈھونڈتے رہتے تھے کہاں پر ہے، ملا ہی نہیں دوبارہ. مجھے زیارت عاشورہ اتنی چاہیے جتنا میرا اس دنیا میں کام آ جائے. یہ فکر کہاں سے آئی ہے؟ اہل بیت کی فکر تو یہ نہیں ہے، خدا کی فکر تو یہ نہیں ہے، رسول خدا کی فکر یہ نہیں، یہ فکر آئی کہاں سے ہے؟ یہ کیسے ہوتا چلا گیا؟ یہ می فرسٹ، سب سے پہلے میں، کہاں سے آیا؟ سب سے پہلے میں ہوں، باقی بھوکے مرے، مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے، کہاں سے آیا؟ دینی امور میں سوشلزم کا نعرہ، بھائی سب کو حقوق دو، سوشلزم، سب معاشرے کے اندر برابر، کسی کو کوئی برتری نہیں، کسی غریب کو، امیر کو، کسی کو کوئی برتری نہیں، سب ایک جیسے. کیسا معاشرہ کا عجیب سا تخلیق دے دیا جو عدالت پر مبنی نہ ہو. دیکھیں انہوں نے کیا کیسے. مارٹن لوتھر کے جو ایک جرمن فلاسفر ہے، 1483 میلادی کو اس دنیا میں آتا اور 1546 کو مرتا. مارٹن لوتھر کہتا ہے، جملے غور کریے گا اور دیکھیے گا کس طرح سے اس نے ہمارے ہی ذہنوں پر نقش کیا، ہمارے ذہن ایسے بنا دیے. وہ کہتا ہے اس زمانے میں کہ جب ان لوگوں نے مسیحیت کو خراب کرنا تھا، کہتا ہے کہ ہر انسان اپنے مطلب کے معنی سمجھنے پر قادر اور عمل میں آزاد ہے. بھائی اگر قرآن سے تم اپنے معنی کو سمجھنا چاہتے ہو تو تمہیں کسی کی ضرورت نہیں ہے، تم اپنے مطلب کا معنی سمجھو اور اس کے عمل کرنے میں تم آزاد ہو، تمہارا جو دل کرتا ہے عمل کرو، کوئی مشکل نہیں ہے. مارٹن لوتھر پہلے ایک یہودی تھا، اس کے بعد یہ عیسائی ہوا، اور عیسائی ہونے کے بعد روم کے ایک بڑے چرچ میں وہاں پر خدمت گزار بن گیا، وہاں پر خدمت کرنے لگا، اور اسی خدمت کے نتیجے میں یہ تمام افکار
اصلاح دین کے عنوان سے کہ میں دین میں اصلاح چاہتا ہوں لوگوں کو دینے شروع کر دی. وہ کہتا ہر انسان سمجھنے کی صلاحیت رکھتا ہے. بھائی تمہیں کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, تمہیں کسی عالم کے پاس نہیں جانا, کسی بزرگ کے پاس نہیں جانا. آج آپ معاشرے میں اس طرح کے حروف سنتے ہیں, اس طرح کے الفاظ, اس طرح کے کلمات سنتے ہیں. بے نہیں اسی طرح کے کلمات معاشرے کے اندر موجود. تقدس کچھ نہیں ہے, کوئی مقدس نہیں ہے اس دنیا میں. خداوند عالم نے عقل جو عطا کر دی, سب سے مقدس میری عقل. جب خدا نے مجھے عقل عطا کی ہے تو میں کیوں کسی کی اتباع کروں, کیوں کسی کی اطاعت کروں؟ بھائی اس نے وہ سمجھا, وہ کر رہا ختم. خداوند عالم نے مجھے عقل عطا کی اور اس عقل کے نتیجے میں جو میں سمجھ رہا ہوں اس پر عمل کرنے پر میں آزاد ہوں. جب میں آزاد ہوں تو کیوں کسی کی اتباع کروں, کیوں کسی کی تقلید کروں, کیوں کسی عالم کے پاس جاؤں؟ کیسی غیر فطری باتیں. اگر اسی سے سوال کیا جائے کہ جب یہ بیمار ہوتا ہے تمہاری جو عقل میں سمجھ آئے وہ جڑی بوٹی کھا لو, ڈاکٹر کے پاس کیوں جاتے ہو بھائی, عالم کے پاس کیوں جاتے ہو؟ جب تمہیں خدا نے عقل دی ہے تو صرف دینی امور میں تھوڑی دی, تمہارے بدن کے بارے میں بھی دی. بھائی تمہارا جو دل کرتا ہے پھر کھاؤ تاکہ ٹھیک ہو جاؤ. نہیں, ڈاکٹر کے پاس جائے گا, گاڑی صحیح کرانے مکینک کے پاس جائے گا, اپنے بچوں کو کسی اسکول میں داخل کرائے گا, اپنے امور کو, اپنے کپڑے کسی سے سلوائے گا. یہ امور اس کے اندر عقل نہیں انسان کے پاس, دینی امور کے اندر ضرور. لیکن دیکھیں کس طرح سے اس نے ہمارے ذہنوں کے اوپر عمل کرنا شروع کیا, کس طرح سے ہمارے ذہنوں کے اوپر اثر کرنا شروع کیا. کہتا ہے دین اور سیاست ایک نہیں ہونے چاہیے, دین اور سیاست الگ الگ. یہ پادریوں کو حق نہیں ہے کہ وہ حکومت کریں, ان تمام کو حق نہیں ہے کہ یہ حکومت کریں, دین کو حق نہیں ہے کہ حکومت کرے. دین کیوں حکومت کرے جب خداوند عالم نے یہ معاشرہ بنایا اور ہم اس معاشرے کو خود چلانے کے اہل ہیں؟ تو ہم خود چلائیں گے. میں ایسا نہیں ہوں. اپنے گھر کو چلانے کے لیے کتنی دین سے خدمت لیتا ہوں, اپنے نفس کو چلانے کے لیے کتنی دین سے خدمت لیتا ہوں, میں اپنی اولاد کی شادی کے لیے کتنی دین سے خدمت لیتا ہوں؟ میں نے تو لی نہیں, میں تو آگے بڑھا ہی نہیں, میں نے تو دیکھا ہی نہیں. یہ بندہ مسیحیت کو توڑنے میں کامیاب ہو گیا. اس بندے نے مسیحیت کو توڑ دی, یہ بندہ آگے بڑھا اور عیسائیوں کو کیتھولکس اور پروٹیسٹنٹس دو فرقوں کے اندر بانٹ دیا. آج ہمارے اندر بھی چھوٹی چھوٹی سی چیزوں کو یہ اجاگر کرتے ہیں. ہمارا ذہن اسی کلمات کو انجام دیتا ہے کہ جس کے نتیجے میں ہم لوگ بٹتے چلے جا رہے ہیں. وہ جو 1000 سال وہاں پر جنگیں ہوتی رہیں, آج وہ جنگیں یورپ سے نکل کر ہمارے پاس لے آئیں. کہا ہم نے تو کچھ نہیں کیا, مسلمان مسلمان کو قتل کر رہا, مسلمان نے مسلمان کو مارا, کسی اور دوسرے نے تو آ کر نہیں مارا. کس طرح سے, کہاں سے یہ زمامیں چل رہی ہیں اور کس طرح سے ہم وہی زبان بولنا شروع کر گئی, کس طرح سے وہ کچھ سمجھا رہے ہیں اور ہماری زبان سے وہی کلمات جاری, میری اولاد کے اس سے زیادہ وہی کلمات جاری اور آگے اس کی اولاد تو بالکل ویسی. اس کو نہ کسی کی پرواہ ہے, نہ اس کو دین کا مسئلہ ہے, نہ اس کو. جہاں پر دین ہے دیکھیے وہاں کیا ہوا. خداوند عالم نے تشیع کو رسول خدا کی بعثت کے بعد سے 50 سال پہلے تک مبتلا رکھا. 50 سال پہلے 1978 میں خداوند عالم اس کائنات میں امام خمینی کے ہاتھ سے ایک امام زمانہ کی حکومت کا قیام کرتا ہے. خداوند عالم نے اس کائنات میں اسی تشیع کو طاقت دی ہے کہ جو ان تمام امور کے اندر ان سے مقابلہ کر سکتا ہے. دیکھیں وہ کیسا معاشرہ بنانے میں کامیاب ہو گئے. میں کتاب پڑھ رہا تھا, بڑی خوبصورت کتاب ہے, فارسی کی ہے, البتہ ترجمہ میرا نہیں خیال اس کی ہوئی ہوگی, بلکہ میں نہیں پڑھا تھا, کوئی پڑھا تھا مجھے بتا رہا تھا. یادت باش ایک شہید ہے کہ جو کہ آج سے 7 سال پہلے شہید ہوئے. 7 سال پہلے ان کی شادی ہوئی اور آج سے 4 سال پہلے وہ شہید ہوئے. 3 سال ان کی شادی رہی ہے. ان کی جو بیوہ ہے
اس کے قلم سے یہ کتاب لکھی گئی ہے. یادت باشے ابھی پیچھے ہی اس کا کہہ لیجیے ابھی پرنٹ ہوئی ہے, دو تین مہینے پہلے. اس کتاب میں اس کی بیوہ ذکر کرتی ہے, یعنی اس کے قلم سے ہے, اپنے شوہر کے بارے میں. وہ کہتی ہے کہ میں نے کسی سے سنا کہ اگر کسی کو اچھا شوہر چاہیے ہے تو وہ کیا کرے, تو کہا کہ اس خاتون نے 40 دن کی روزے کی منت مانی کہ پروردگار 40ویں دن کے بعد جو بھی مجھ سے نکاح کا مطالبہ کرنے کے لیے آئے گا میں اس کو قبول کر لوں گی. کہتی ہے کہ میں 40 دن کے روزے تو نہیں, چونکہ گرمیاں تھیں, مشکل تھی میرے لیے, میں نے سوچا کہ میں خداوند عالم سے منت مانگوں کہ پروردگارہ 40 دن تک میں دعائے توسل پڑھوں گی, 40 دن کے بعد اگر کوئی مجھ سے نکاح کے مطالبے کے لیے آئے تو میں اس کو قبول کر لوں گی. دیکھیے کس طرح سے معاشرہ تشکیل دیا گیا. کہتے ہیں 40 دن دعائے توسل پڑھے, 20ویں دن ایک رشتہ دار جو کہ اس کی غالباً پھپھو کا بیٹا ہے وہ آتا ہے اور آ کر اس سے نکاح کرنے کا کہتا ہے کہ میں تم سے نکاح کرنا چاہتا ہوں, لیکن تم مجھے یہ بتاؤ کہ تم اپنے شوہر میں کیا شرط دیکھنا چاہتی ہو. وہ کہتی ہے کہ میں اپنے شوہر میں دین کی پابندی دیکھنا چاہتی ہوں, اہل بیت سے محبت دیکھنا چاہتی ہوں. وہ کہتی ہے یہ سارے حقوق ادا کر دے چاہے رات کو ہمارے دسترخوان کے اوپر روٹی نہ ہو. یہ خود سے سارا ذکر کر رہی ہے. کہتی ہے کہ میرے پاس جب وہ آیا میرا منگیتر یا مجھ سے منگنی کے لیے, اس سے میں نے کہا کہ مجھے تمام حقوق کے ادا کرنے والا شوہر چاہیے چاہے رات کو میرے دسترخوان پہ روٹی نہ ہو. اس کو خداوند عالم نے ویسا ہی شوہر عطا کر دیا. آگے لکھتی ہے کہ میں آپ کو اپنے شوہر کے بارے میں کیا بتاؤں کہ میں اس سے کتنی محبت کرتی تھی. کہتی ہے کہ میرا شوہر ایک دفعہ مجھے گلزار شہدا لے گیا. قم میں ایک قبرستان ہے کہ جہاں پر شہدا کو دفن کیا گیا ہے. تو جب ہم لوگ داخل ہونے لگے گلزار شہدا میں تو میرے شوہر نے مجھ سے کہا کہ تم میرے سے 5 میٹر دور پیچھے پیچھے آنا, میرے ساتھ نہ چلنا. تو کہتی ہے میں آگے سے پریشان ہو گئی کہ تم اس طرح کیوں کہہ رہے ہو مجھے, تم تو ہمیشہ میرا ہاتھ پکڑ کے چلتے تھے, تم تو ہمیشہ میرے سے محبت کے ساتھ چلتے تھے, تم تو ہمیشہ مجھے ساتھ لے کے چلتے تھے, ابھی مجھے اس طرح کیوں کہہ رہی. تو آگے سے اس کا شوہر کہتا ہے کہ یہاں پر سب شہداء کی قبریں ہیں, ممکن ہے کسی کا باپ آیا ہو, ممکن ہے کسی کی بیوہ آئی ہو, ممکن ہے کسی کی ماں آئی ہو, جب اگر وہ مجھے تمہارے ساتھ اس طرح دیکھیں گی تو ان کے دل کو اچھا نہیں لگے گا. دیکھو تم میرے پیچھے پیچھے ساتھ ساتھ آنا. کہتے بیچ میں میں بیمار ہو گئی, بیمار ہو کے ہاسپٹل گئی تو میرا میاں ساری رات میرے سرہانے بیٹھ کے دعائے جوشن کبیر پڑھتا رہا. کہتے 3 دن میں رہی ہوں, 3 دن وہ دعائے جوشن کبیر میرے سرہانے بیٹھ کے پڑھتا رہا. کیسے لوگوں نے تربیت کی ہے, یہ کیسی تربیت ہوئی ہے لوگوں کی, یہ کیسے جملے ہیں, کیسے لوگ ہیں, یہ کیسی بچیاں ہیں, کیسے خواتین ہیں, کیسی بیٹیاں ہیں, کیسی بہنیں ہیں کہ جو اپنے شوہر کے انتخاب کے لیے ان تمام امور کو نہیں دیکھ رہی ہیں. وہ کہتی ہیں میں اپنے شوہر سے کہتی ہوں کہ تم تمام حقوق کو ادا کرو چاہے میرے دسترخوان پہ روٹی نہ ہو, میں اپنے شوہر کے اندر یہ خصوصیات دیکھنا چاہتی ہوں, میں اپنے شوہر کو محبت اہل بیت میں دیکھنا چاہتی ہوں, اہل بیت سے محبت کرنے والا. یہ کیسی دنیا ہے, کیسے لوگ ہیں. ان کو کسی نے آ کر بتایا, ان کو کسی نے آ کر کہا کہ ہاں اگر تم ان تمام یہ جو تاریخ میں موجود تمہارے خلاف تمام امور چلتے آ رہے ہیں ان کو سمجھ لو گے تو ایسا نہیں کہو گے. آپ اپنی زبانوں سے نکلے جملوں کی طرف غور کرنا شروع کر دیں. آپ کی زبان سے جو جملے نکلتے ہیں رشتے کے وقت, جو جملے نکلتے ہیں رشتے کے بعد, جو جملے نکلتے ہیں, انسان کس طرح سے تبدیل ہوتا جاتا, سب کچھ ڈالنا شروع کر دیا. ایک لڑکی خود کو کس طرح سے تیار کرتی ہے, کس طرح سے سنوارتی ہے, کس نے بتایا, کس طرح سے پہنچا, وہ جو حقوق کی بات ہے کہاں سے پہنچی, کہاں سے آئی,
وہ جو مساوات کی بات ہے کہاں سے پہنچی, کہاں سے آئی؟ میں متوجہ نہیں ہوں, میں غافل ہوں, جس کی وجہ سے پریشان ہوں. جب انقلاب آیا دین اور سیاست متحد ہو گئے. انقلاب آیا, اللہ کے نمائندوں کے پاس خداوند عالم نے حکومت عطا کی. جب انقلاب آیا مظلوموں کی داد رسی کرنے والی ایک حکومت تیار ہو گئی. کون پہلے نام لیتا تھا فلسطین کا؟ کون نام لیتا تھا یمن کا؟ کون نام لیتا تھا ان تمام مظلوموں کا؟ ایک حکومت تیار ہو گئی. جب انقلاب آیا اقتصادی, اجتماعی, ان تمام امور میں اہل بیت کی اتباع شروع ہو گئی, اطاعت شروع ہو گئی. انہوں نے اطاعت کرنے لگ پڑے اہل بیت علیہ السلام کی. اقتصادی نظام اسلامی, اجتماعی نظام اسلامی, ثقافت اسلامی, اہل بیت سے محبت کرنے والی, ظالموں کے ساتھ مسلسل برسر پیکار, اللہ تعالیٰ کے حکم سے ادب, ثقافت. انقلاب سے پہلے کہاں پر یہ سارے انبیاء کے آپ کو ذکر سننے کو ملتے تھے؟ کہاں پر ٹی وی میں دیکھنے کو ملتے تھے؟ کہاں پر تاریخ آپ کو کون آگاہ کرتا تھا؟ عبادت کس طرح سے ہر شے کے اندر عبادت ہدف بن گئی. کس طرح سے پروردگار نے ایسے انسان کو اس کائنات میں بھیج دیا. علمی میدان میں ترقی, ثقافتی میدان میں ترقی, ہر شے میں ترقی. ظالم کے لیے مشکل, مظلوم کے لیے حمایت. میں سمجھ نہیں سکا کہ میری کہاں پر میرے خلاف یہ سب کچھ ہوتا رہا, کس طرح سے وہ پینیٹریٹ کرتے رہے, کس طرح سے میں اپنے آپ کو اس سوسائٹی سے جدا کرتا رہا, کس طرح سے میں اپنے آپ کو دین سے جدا کرتا رہا. مجھے دین صرف اتنی چاہیے کہ جتنا میرے اس دنیا کے کام آ سکے. جب تک میں ان تمام امور کو نہیں سمجھوں گا زوال کا سبب بنتا رہوں گا, زوال میرا مقدر بنتا رہے گا. جس دن میں ان امور کو سمجھنا شروع کروں گا اس دن میری ترقی کا آغاز ہوگا, اس دن میں ترقی کرنے لگوں گا, اس دن میں بڑھنے لگوں گا. اور آپ یہ یقین کر لیجئے کہ اہل بیت علیہ السلام کے چاہنے والوں کے علاوہ کسی اور کے پاس یہ طاقت نہیں ہے. صرف امیر المومنین سے محبت کرنے والوں کو خداوند عالم نے یہ طاقت دی ہے کہ وہ ان تمام امور کو سمجھیں, ان تمام امور کو سمجھ کر آگے بڑھیں. یہ تمام امور ہیں کہ جو میرا خدا کے ساتھ, میری ذات کے ساتھ میرا رابطہ منقطع کرتے ہیں. ضروری ہیں کہ سمجھیں ان امور کو تاکہ اہل بیت علیہ السلام کے آگے قیامت والے دن سرخرو ہو سکیں. خداوند عالم سے دعا ہے کہ پروردگارہ تو رحیم ہے, تو کریم ہے, ہمیں ہمارے تاریک قلوب کو علم و معرفت اہل بیت سے منور فرما. ایک دفعہ درود پڑھیں محمد والے محمد پر. پھر بھی ایک دفعہ درود پڑھیں محمد والے محمد پر. ایک سوال ہے کہ جو اکثر کیا جاتا ہے اور اکثر سنا جاتا ہے اور اکثر کہا جاتا ہے اور اس کا جواب بہت سارے مقامات پر دیا جاتا ہے, اور عموماً میں نے بہت زیادہ اپنی مخالفت بھی مول لی اس جواب میں. عباس بھائی نے بھی یہ سوال کیا تھا, دوبارہ سے وہی سوال ہے جی. کہتے ہیں کہ سجدہ خدا کو کیا جاتا ہے, لیکن یہ جو مختلف درباروں میں جا کے سجدہ ہوتا ہے تو کیا آیا وہ ٹھیک ہے؟ ان کے سامنے سجدہ کرے نماز ہو جاتی ہے, ان کی قبر مبارک کو قبلہ بنانا جائز ہے؟ کسی بھی قبر کو قبلہ بنانا جائز نہیں ہے, کیونکہ خداوند عالم نے قبلے کو خود سے معین کیا ہے. خداوند عالم نے قبلہ کعبہ کو بنایا ہے. قبلہ و کعبہ آپ ایسے نہ سمجھیے گا, قبلہ جو ہے وہ کعبے کو بنایا ہے. چونکہ آج ماشاءاللہ ہمارے ساتھ قبلہ و کعبہ و علماء موجود ہیں یہاں پر ماشاءاللہ, آپ سب ان کی صحت و سلامتی کے لیے درود پڑھیں محمد والے محمد پر. تو ایسا نہیں ہے کسی بھی قبر کو, کوئی قبر ہو, کچھ کہہ کے میں مصیبت اپنے گلے نہیں لینا چاہتا, کوئی قبر ہو
اس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنا جائز نہیں ہے، صرف کعبے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنا جائز ہے۔ قبلہ کعبہ ہے، وہ کعبہ کہ جو مکہ میں موجود ہے، وہ کعبہ کہ جو خداوند عالم نے مسلمانوں کے لیے مسجود بنایا، یعنی مسجود خدا کی ذات ہے، لیکن جو قبلہ ہے، جو ڈائریکشن ہے وہ کعبہ ہے۔ سجدہ ہمیشہ خدا کے لیے ہے اور سجدہ خاص ہے پروردگار کے لیے۔ آپ کی خدمت میں شاید پہلے عرض کیا کہ وہ کہ جو حضرت آدم کو بھی سجدہ کیا گیا، چونکہ دلیلیں دیتے ہیں بہت ساری، حضرت آدم کو بھی جو سجدہ کیا گیا وہ حضرت آدم کو سجدہ نہیں کیا گیا، حضرت آدم کی طرف سجدہ کیا گیا۔ سجدہ خدا ہی کو تھا اور خدا ہی مسجود ہے، لیکن وہ اس وقت جو ملائکہ کا قبلہ قرار پائے، خدا کے حکم سے وہ حضرت آدم تھے۔ تو بس مسجود پروردگار ہے، لیکن کیا حضرت آدم کی طرف گیا تھا۔ اسی طرح سے ابھی بھی جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو خدا کو سجدہ کرتے ہیں، لیکن کرتے کعبہ کی طرف ہے، ڈائریکشن جو ہے وہ کعبہ ہے۔ درود پڑھے محمد والے محمد پہ۔ ایک اور بڑی خوبصورت اور عجیب سا سوال کہ جو جس کا کوئی منطق بنتی نہیں ہے، حیرت مجھے اس چیز کی ہے۔ بہرحال کہتے ہیں کہ کل بھی میں نے خطرہ ایگزام میں مول لیا تھا علی ولی اللہ والا، ماشاء اللہ۔ کہتے ہیں میرا یہ سوال ہے کہ کل آپ نے نماز میں علی ولی اللہ کے بارے میں بات کی تھی، جو لوگ نماز میں علی ولی اللہ پڑھتے ہیں ان کا کہنا ہے کہ جو ہمارے علماء کرام ہیں اور انہوں نے نائب سے پریشان ہو کے نائب کو نائب لکھا ہوا، البتہ وہ نائب امام ہیں، ان سب کی ایک بات کیوں نہیں ملتی؟ سب کے فتوح، ماشاءاللہ یہ بہت ہی پہنچے ہوئے ہیں کوئی، سب کے فتوے، فتوح نہیں ہے فتویٰ ہے، وہ آگے ہے نہیں آتی، چھوٹی ہی آتی ہے۔ بہرحال یہ بھی ماشاءاللہ ہماری انگلش میڈیم ہونے کی علامات میں سے ہیں، اور یہ بھی آخری زمانے کی علامات میں سے ہیں۔ خدا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل کرے۔ درود پڑھے محمد والے محمد پہ۔ کہتے ہیں فتوے الگ الگ کیوں ہیں؟ اس لیے وہ لوگ تقلید نہیں کرتے، کیونکہ فتوے الگ الگ ہیں، اور وہ ہمارے علماء کو برا کہتے ہیں۔ صحیح کہہ رہے ہیں، یہ بھی واقعی میں برا کہتے ہیں، غلط کرتے ہیں۔ تو ان لوگوں کو ہم کیا دلیل دیں؟ اور ان کا کہنا ہے کہ جب کربلا میں مولا حسین کی نماز میں علی ولی اللہ پڑھا گیا تو لیکن یزید کی نماز میں علی ولی اللہ نہیں پڑھا گیا۔ آپ کی خدمت میں عرض کیا، کہ علی ولی اللہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی، امیر المومنین کی ولایت کے اقرار کے بغیر نماز نہیں ہوتی۔ کہ آپ یہ سوچیں کہ آپ نے امیر المومنین کی ولایت کا اقرار نہیں کیا اور آپ نماز پڑھیں اور خدا قبول کر لے گا، ایسا نہیں ہے۔ آپ جب تک امیر المومنین کی ولایت کا اقرار نہ کریں تب تک نماز نہیں ہوتی، اور نماز بھی تب ہوتی ہے کہ وہ ایسے پڑھی جائے کہ جس طرح سے امیر المومنین کہیں، نماز بھی ویسے ہوتی ہے تب ہوتی ہے کہ ویسی پڑھی جائے کہ جیسے رسول خدا پڑھیں۔ بھائی جیسے میں پڑھوں وہ میری مرضی۔ اب آپ یہ غور کریں، توجہ سے سنیے گا، آج آپ کو میں نے ایک چابی دی ہے، اب آپ یہ دیکھتے چلے، چابی وہ دوسری چابی مت سمجھیے گا، چابی سے مراد کہ جہاں پر آپ دروازے کھول سکیں البتہ۔ اب آپ یہ غور کریں کہ یہ جو مارٹن لوتھر نے کہا تھا آج سے 300 سال پہلے کہ ہر ایک انسان دین کو سمجھنے کی صلاحیت رکھتا ہے، میں نے نہیں ابھی بتایا آپ کو، جواب آپ کے پاس موجود ہے، دین کو سمجھنے کی صلاحیت رکھتا ہے اور ہر عمل کے کرنے میں آزاد ہے۔ یہ ایسے لوگ ہیں، ان کے پاس نہ کوئی آیت ہے، نہ کوئی روایت ہے، نہ کوئی دلیل ہے، نہ کوئی نص ہے۔ آپ کی خدمت میں عرض کیا، ہمارے پاس صرف 5 احکام میں تکلیفیاں ہیں، یا کوئی چیز واجب ہے، حرام ہے، مستحب، مکروہ اور مباح ہے، 5 ہیں ہمارے پاس۔ اچھا، مباح کے لیے ہمارے پاس دلیل کی ضرورت نہیں، وہ اصالت ہے، اصالت الاباحہ، ہمارے پاس ایک اصل موجود ہے کہ جس کے لیے بھی نص ہے ہمارے پاس۔ اچھا، جب تک ہمارے پاس واجب، مکروہ، استحباب اور کون سا رہ گیا، حرام، حرمت، ماشاءاللہ، جو بھی، یہ 4، اس کے لیے ہمیں دلیل کی ضرورت ہے، اس کے لیے ہمیں کسی قرآن کی آیت کی ضرورت ہے، کسی روایت کی ضرورت ہے۔ اصول کے اندر بحث کرتے ہیں، اگر جی کوئی سیرت کی ضرورت ہے، سیرت شرعیہ، متشرعہ، کچھ بھی ہو ہمارے پاس، کہ جو دلیل بن سکے ہمارے لیے کہ امام کے دور میں ایسا ہوا،
امام نے ایسا کیا، لوگوں نے ایسا کام کیا، اسی طرح سے پڑھا، یہ ساری ابحاث ہمارے پاس حوزے کے اندر موجود ہیں، ان کے پاس دلیل نہیں ہے، کوئی دلیل نہیں. آپ دیکھیں کہ انہوں نے دلیل کیا دی کہ یہ جو فتاوی کے اندر اختلاف ہے یہ وجہ ہے اس چیز کی کہ ہم تقلید نہیں کرتے، بلکہ یہ جو فتاوی میں اختلاف ہے یہی حسن ہے، یہی خوبصورتی ہے. آپ نے اس کو قبح سمجھا، میں اس کو حسن کی نگاہ سے دیکھتا ہوں کہ کوئی بھی کہ جو عالم ہے وہ ضدی نہیں ہے، ماشاءاللہ وہ ضد نہیں کرتا. جس جگہ پر پہنچا ہے، جس دلیل پر پہنچا ہے، اس نے اسی کے مطابق فتویٰ دیا ہے. اور ہمارے پاس کوئی ایسا بھی نہیں ہے کہ کہیں کوئی یہ حلال کہہ رہا ہے تو کوئی یہ حرام کہہ رہا ہے، کسی کا منہ ادھر اور کسی کا منہ ادھر، ایسا نہیں. لیکن یہ بات ضروری ہے کہ ہم لوگ درست مرجع کا انتخاب کریں، جس طرح سے آپ درست ڈاکٹر کا انتخاب کرتے ہیں کہ جو آپ کے بدن کو سمجھتا ہو. آپ جائیں کسی کلینک میں، کمپیوٹر کہیں میں آپ کو ٹیکہ لگا دیتا ہوں، خود ہی سے آ جاؤ، کچھ نہیں ہوتا. وہ کہتا ہے نہیں نہیں بھائی، مجھے پہلے ڈاکٹر کو دکھانے دو. اسی طرح سے یہاں پر بھی، یہاں پر کسی کمپیوٹر کے پاس سمجھ کے یہ مت سمجھیے گا کہ اس کا فتویٰ قبول کر لیں. آپ نے درست عالم کے پاس پہنچنا ہے، درست شخص کے پاس پہنچنا ہے، چونکہ آپ کے دین کا مسئلہ ہے، آپ کی آخرت اس کے اوپر بیس کرتی ہے. آپ کی آخرت کتنا مشکل کام ہے کہ جہاں پر خلود ہے، جہاں پر ہمیشہ رہنا ہے. ضروری ہے کہ انسان کسی ایسے شخص کے پاس جائے، کسی ایسے ذات کے پاس جائے جو عالم ہو، جو سب سے زیادہ علم رکھتا ہو، مجھے اطمینان ہو کہ یہ عالم ہے. ہاں، اس کے پاس جو دلیل ہے وہ میرے پاس یقیناً نہیں، چونکہ میں ویسے نہیں پڑھا ہوا. حسن اس وجہ سے ہے چونکہ ہمارے پاس چار منابع ہیں، قرآن ہے، سنت ہے، اجماع ہے اور عقل ہے. یہاں پر جہاں پر عقل تک بات پہنچتی ہے یا پھر استنباط کی بات پہنچتی ہے کہ جو انسان، جو مراجع کے مبانی ہوتے ہیں جس کے نتیجے میں وہ کسی بھی حکم شرعی کو قرآن یا سنت میں سے استنباط کرتا ہے، وہ چونکہ مختلف ہوتے ہیں اس لیے نتیجہ مختلف ہو پاتا ہے. اور اسی میں حسن ہے، اسی میں ترقی ہے، اسی میں آپ کہہ لیجئے علم ہے. امام کی غیبت کبریٰ میں وہ ان مبانی کے ساتھ قرآن اور سنت سے حکم کو استنباط کرتے ہیں، وہ تمام مبانی کے جو دینی ہیں. یہی حسن ہے اس میں. میں عموماً سوال کرتا ہوں اس طرح کے، کوئی جواب دینا ہو، کہ اگر ایک شخص آئے اور آ کر کہے کہ اس گلاس میں کالا مشروب ہے، بلیک کلر کا کوئی ڈرنک ہے، میں کہتا ہوں کہ خدا نے شراب کو حرام کیا ہے نا، میں خدا کی نافرمانی کرتا ہوں اور اس کو پی جاتا ہوں. میں کہتا ہوں ٹھیک ہے، اگر خدا نے شراب کو حرام کیا میں پھر بھی پی لوں. لیکن جب میں نے پیا تو مجھے پتہ چلا کہ وہ بلیک ڈرنک، وہ جو کالا پانی ہے، وہ تو پیپسی ہے، وہ تو شراب ہے ہی نہیں. اب اگر آپ کسی کے پاس جائیں اور سوال کریں کہ اس کو سزا ملنی چاہیے، ممکن ہے کوئی کہ ہاں اس نے جرت کی، اس کو سزا ملنی چاہیے. دوسرا کہ نہیں، اس نے گناہ نہیں کیا، اس نے پیپسی پی ہے، شراب تھوڑی پی ہے، اس نے تو پیپسی پی ہے، تو اس کو سزا کس چیز کی؟ یہ بہت چھوٹی مثال ہے، یہ مثال صرف سمجھانے کے لیے. وہاں ایسا نہیں ہے، وہاں پر علم ہے، وہاں پر قرآن اور سنت میں سے استنباط ہے حکم شرعی کا، وہاں طبیعتیں نہیں ہیں. یہ صرف سمجھانے کے لیے، آپ کے ذہنوں کو قریب کرنے کے لیے. وہ باقاعدہ وہاں پر اس کے اندر نہایت دقت کے ساتھ، تعمل کے ساتھ، بہت احتیاط کے ساتھ دینی مبانی کو لے کر نکلتے ہیں. علی ان ولی اللہ کسی بھی معصوم نے نماز کے ساتھ نہیں پڑھی، درود پڑھا ہے، چونکہ آل رسول میں امیر المومنین کو شامل کیا. جب شامل کیا، ان لوگوں نے آ کر کہا کہ ٹھیک ہے تم سمجھتے ہو، تم آزاد ہو یہ کرنے میں. دیکھیں فکر کہاں سے چلی ہے، کس طرح سے پینیٹریٹ کی. یہ تو ایک علی ان ولی اللہ مثال بھی ابھی بہت پرانی ہو گئی ہے، یہ تو ابھی 10 سال پرانا قضیہ ہے، یہ تو ابھی والی بات ہی نہیں ہے. آج کل تو نت نئی باتیں ہیں، نت نئی چیزیں، ہر روز ایک نئی بدعت، ہر روز ایک نئی بات، ہر روز ایک نیا مسئلہ، نئی مشکل. آپ جب تک خود دین کو سمجھنے کی کوشش کریں گے اپنی طبیعت کے مطابق، اور کسی عالم کے پاس جا کر نہیں پوچھیں گے، اہل بیت سے توسل نہیں کریں گے، نتیجے تک نہیں پہنچ پائیں گے. خدا کا دین ہے، پروردگار کا کلام ہے،
اس کو سمجھانے کے لیے خدا نے علی کو اتارا ناطق قرآن بنا کر. اس لیے یہ تمام جو اوہام ہے اس کو ذہن میں مت رکھیے, یہ درست نہیں ہے. بس علی ولی اللہ پڑھنا نماز کے اندر درست نہیں ہے. درود پڑھیں محمد والے محمد پہ. ایک اور بڑے مزے کا سوال, کہتے ہیں سورہ کہف میں جو حضرت موسیٰ اور حضرت خضر کا واقعہ ہے, حضرت موسیٰ بھی اللہ کے نبی؟ آزا واقعہ اچھا سوال ہے. اور حضرت خضر بھی اللہ کے نبی تھے, تو حضرت خضر کے پاس غیب کا علم تھا اور حضرت موسیٰ کے پاس نہیں تھا. آپ نے پہلے درس میں مثال کے طور پہ ہم لوگوں نے جب یہ بات کی تھی, خداوند عالم قرآن میں کہتا ہے کہ انبیاء ہیں کہ فضلنا بعضہم علی بعض, ہم نے بعض کو بعض پہ فضیلت دی ہے, ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے. اور اسی کے اندر غالباً ذیلی آیت کے اندر ہے کہ ہم نے حضرت موسیٰ کے ساتھ کلام کیا. اب مجھے وہ آیت اس طرح سے ذہن میں نہیں ہے. ہم نے حضرت موسیٰ کے ساتھ کلام کیا, باقی انبیاء کو اسی طرح سے بعض کو بعض پہ فضیلت دی ہے. تو یہ فضیلت موجود ہے, لیکن افضل الانبیاء کہ جن کے پاس تمام قدرتیں ہیں, تمام صفات ہیں, وہ ہمارے نبی ہیں, وہ ہمارے رسول ہیں, کہ جن کو پروردگار نے تمام صفات دے کر بھیجا, تمام صفات کو جو انبیاء کے اندر تھی جمع کی اور رسول خدا کو عطا کی ہیں. باقی تمام انبیاء کو بعض پہ فضیلت موجود ہے, خود قرآن کہتا ہے. درود پڑھے محمد والے محمد پہ. پھر بھی ایک دفعہ درود پڑھیں محمد والے محمد. آخری سوال پڑھتا ہوں, حضرت آسیہ کو اتنا بلند مرتبہ کیسے ملا جبکہ ان کے محل کا رزق حرام تھا؟ اگر حلال تھا تو فرعون نے سرکشی کیوں کی؟ یعنی جب وہ فرعون کا رزق کھا رہے ہیں تو اس کا میں اپنا جواب نہیں دیتا. آیت اللہ جوادی آمنی سے میں نے یہ جواب سنا قم میں کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ رزق سارا خدا کا ہے, یہ رزق پروردگار کا ہے. جو فرعون کے پاس بھی ہے وہ رزق خدا کا ہے, جو فرعون کھا رہا ہے وہ حرام کھا رہا ہے, جو حضرت آسیہ کھا رہی ہیں وہ حلال کھا رہی ہیں. ایک دفعہ درود پڑھیں محمد والے محمد پہ. خداوند عالم سے دعا ہے کہ پروردگار ہماری ان عبادات کو, صوم و صلات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. خداوند عالم تو رحیم ہے, تو کریم ہے, تمام مومنین کے جو پریشان ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما. خداوند عالم جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرینہ عطا فرما. خداوند عالم جو مسافر ہیں ان کو ان کے سفر کو بے خطر فرما. خداوند عالم تو کریم ہے, تو رحیم ہے. مسئولین انجمن حسینیہ خواجگان اور جنہوں نے اس پروگرام کا اہتمام کیا ہے, جس طرح سے بھی اہتمام کیا, پروردگار ان کے توفیقات خیر میں اضافہ فرما. علماء حقہ کو طول عمر عطا فرما. پروردگار تو رحیم ہے, تو کریم ہے. مظلوم جہاں جہاں پر بھی ہیں, شام میں, بحرین میں, عراق میں, پاکستان میں, افغانستان, جہاں جہاں پر بھی ہیں, پروردگار تو جانتا ہے, ان سب کو ظلم سے نجات عطا فرما. خداوند عالم تو کریم ہے, تیری ذات پاک ہے, مومنین کی جو پریشانی ہے ان کو دور فرما. خداوند عالم تو کریم ہے, جو مقروض ہے ان کے قرض کو غیب سے ادا فرما. خداوند عالم جو پریشان ہے ان کی پریشانی کو دور فرما. ولی امر مسلمین رہبر معظم انقلاب کو طول عمر عطا فرما. مراجع اعظم بالخصوص آیت اللہ سیستانی کی حفاظت فرما. خداوند عالم تجھ سے اس وقت کی سب سے اہم دعا کرتے ہیں, وقت کی حجت صاحب العصر و زمان کے ظہور میں تعجیل فرما. ہمیں ان کے اعوان و مددگار میں سے شمار فرما, ان کی رکاب میں لڑتے ہوئے شہادت نصیب فرما. آخر میں ایک دفعہ سورہ فاتحہ, تین دفعہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کے جملے حاضرین کے مرحومین بندہ حقیر